बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद स्टूडियो से आप सुन रहे हैं प्रोग्राम राबिता। मैं हूं आपका मेज़बान असमतुल्लाह। सामीन, प्रोग्राम राबिता आप तक पहुंचा रही हैं प्रोड्यूसर मुनीबा बख्श मलिक और कामरान तारिक। नई हुकूमत ने चार्ज संभाला है और यकीनन बहुत सारी चीज़ें हैं, मईशत जिसे किसी भी तरह से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और चाहे किसी भी सेक्टर की बात की जाए, चाहे डेवलपमेंट की, हेल्थ की, ग्रोथ की, एजुकेशन की, इकॉनमी, मईशत बहुत ज़रूरी अंसर। इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब, DG इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक्स, इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से आपका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, मईशत के हवाले से ही गुफ्तगू हमारी रहेगी और बहुत अहम मौजू है, मौजूदा हालात से भी जुड़ा। और फिर हम जरा सा टच करेंगे फाइनेंशियल क्राइम्स को भी अपने प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में, कि फाइनेंशियल क्राइम्स कौन कौन से हैं, किस तरह से हमें उसे निपटना है, और अब मौजूदा हालात में इकॉनमी, टेक्नोलॉजी और इन सब का आपस में क्या ताल्लुक है, ताकि मिलजुल के हम जरा डेवलपमेंट इंडिकेटर्स को भी देख सकें और पाकिस्तान में इस वाले से होने वाली कोशिशों को भी परख सकें। सबसे पहले हम देखते हैं कि एक नई हुकूमत ने जैसे ही चार्ज संभाला तो इकनॉमिक इंडिकेटर्स के वाले से बहुत सारे इशारे सामने आए और उन पर काम भी शुरू कर दिया गया। डॉक्टर आयशा गौस साहिबा ने रेवेन्यू और फाइनेंस का मिनिस्टर ऑफ स्टेट के तौर पर संभाला चार्ज। फिर मिफ्ता इस्माइल साहब जो हैं वो फेडरल मिनिस्टर फॉर इकनॉमिक्स हैं, और फिर इसके साथ फाइनेंस हैं। इसके साथ हमने ये भी देखा कि जो एहसन इकबाल साहब, उन्होंने खास तौर पर जब प्लानिंग का चार्ज संभाला तो अपनी मेडन स्पीच में उन्होंने बात की कि मैं टेक्नोलॉजी और डेवलपमेंट पे फोकस करूंगा और जो इसकी पेस है उसको बेहतर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जानना चाहूँगा कि मौजूदा इकनॉमिक इंडिकेटर्स क्या हैं, क्या सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, इसमें मैं कुछ जिक्र करना चाहूँगा कि डेफिनेटली जो हम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बात करते हैं तो उसमें सबसे जो एक बड़ा हमारे लिए अब इस वक्त सवालिया निशान बना हुआ है, जो इसमें एक जो कॉमन जो हमारा कंज्यूमर है जो उससे अफेक्ट भी होता है, वो प्राइसेस है। साफ ज़ाहिर है कि अगर हम एक हिस्टोरिकल भी देखें, ईयर टू ईयर हम कंपैरिजन करें तो ये जो माह रमज़ान का मंथ होता है, इसके स्टार्ट में और ड्यूरिंग दिस मंथ ये प्राइसेस जो है इसका हाइक आती है और ये बढ़ती हैं प्राइसेस। एक इंटरनेशनल फिनोमेना भी है कि प्राइसेस इंटरनेशनली भी बढ़ रही हैं। तो ये एक मैं समझता हूँ कि इस गवर्नमेंट को सबसे बड़ा चैलेंज ये है। इसके साथ साथ दूसरा जो चैलेंज इस गवर्नमेंट को है वो है करेंसी की वैल्यू का, कि आपने देखा कि जी हमारा जो रुपये की वैल्यू है वो स्टेबल नहीं हो रही। उसमें बहुत बड़ा हाथ जो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का है, उसमें कोविड का भी एक वो फैक्ट है। डिफरेंट कंट्रीज़ आप देखें कि सिंगापुर, उसमें श्रीलंका का आप देखें कि जी वहाँ पे जो न्यूज़ हमारे लिए अच्छी नहीं है। नेपाल में भी प्रॉब्लम है करेंसी, तो एक ये बहुत बड़ा है। इसके साथ साथ जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का एक इशू है वो भी इस गवर्नमेंट को फेस करना पड़ रहा है, और वो एक हमारा एक क्रॉनिकल इशू है जिस पे इस गवर्नमेंट को एक काम करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ जो हमारे अंदरूनी और बैरूनी कर्जे हैं वो भी, उसकी मैनेजमेंट का भी एक इशू है, और वो इस गवर्नमेंट को भी फेस करना पड़ेगा और पिछली गवर्नमेंट को भी फेस करना पड़ा। मैं इसमें आपको ये बताता जाऊं कि इस गवर्नमेंट का ये, क्योंकि इनके जो जितने भी वुज़रा हैं इस गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस है, ये पास्ट में काम कर चुके हैं, तो मैं समझता हूं कि उस लिहाज से इनको एक एडवांटेज हासिल है और ये बेहतर तरीके से इन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं और इनको मॉनिटर कर सकते हैं। अगर ये इन पे फोकस करें तो ये कोई ऐसी नामुमकिन चीज़ नहीं है। हम इन्फ्लेशन पे भी कंट्रोल कर सकते हैं, हम बैलेंस ऑफ पेमेंट का भी जो हमारा एरिया है उसको भी हम बेहतर कर सकते हैं। इस तरह से हमारी मतलब कि जी IMF के साथ एक और जो एक बड़ा चैलेंज है, आज हमारे मतलब कि जो हमारे गवर्नर हैं स्टेट बैंक के, वो मेरे ख्याल में अमेरिका चले गए हैं। उन्होंने नेगोशिएट करना है जो हमारे IMF से एक हमने किस्त लेनी है। तो ये अगर उसको एक बड़े अच्छे तरीके से और एक अच्छा प्लान देते हैं और उसको एक मैनेज करने में कामयाब हो जाते हैं तो मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक इस चीज़ को भी ये कंट्रोल करेंगे। मैं दोबारा इसमें आपको बताना चाहूँगा कि इस गवर्नमेंट के जितने भी वुज़रा हैं उनका एक पास्ट एक्सपीरियंस है, वो इकॉनमी को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं क्योंकि वो पहले इसको रन कर चुके हैं। वो डेफिनेटली एक्सपीरियंस का कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता। उन्हें पता है कि कौन से इंडिकेटर्स को उन्होंने फोकस करना है और उस इंडिकेटर्स को बेहतर करने के लिए क्या इकदाम किए जा सकते हैं। ये इनका पास्ट का एक्सपीरियंस है। उसके बेनिफिट उठाते हुए कि एन मुमकिन है कि हम एक इकॉनमी के जो इंडिकेटर्स हैं ये जो फर्दर इनमें बेहतरी वो आए, और अगर कोई स्टेबिलिटी होती है कंट्री में जिसमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, तो डेफिनेटली उसमें एक कॉमन मैन को भी फ़ायदा पहुंचेगा। और ये इस मंथ में क्योंकि एक हमारी जो एक आम घराने से लेके एक मतलब कि जी जो एक हमारे वेल्दी लोग होते हैं उसमें ये कंजम्पशन बढ़ता है। ये हर लिहाज से माह रमज़ान में कंजम्पशन बढ़ता है। अगर आप मुस्लिम उम्मा की बात करें तो वहाँ पे बहुत सी
کموڈٹی ایسی ہیں جس کا انٹرنیشنل ٹرینڈ ہے کہ ان کی پرائس بڑھتی ہے، جس میں چینی ہے، کھجوریں ہیں، باقی اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں، شاپنگ ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جی ایک عام جو فیملی ممبر ہیں وہ بھی عید پہ اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ خریدتے ہیں. انہوں نے انتظام کرنا ہوتا ہے، سحری کا انتظام کرنا ہوتا ہے، اسی طرح سے افطاری کا انتظام کرنا ہوتا ہے. اس میں زکوٰۃ کا مطلب کہ وہ دی جاتی ہے جس سے سرکولیشن ہوتی ہے، صدقات زیادہ ہوتے ہیں وہ سرکولیشن ہوتی ہے. تو اس میں جو پرائسز کا انفلیشن کا جو پریشر ہے وہ اس پہ زیادہ آتا ہے. تو اس میں گورنمنٹ اس کو مطلب کہ رمضان بازار ہے اس کے ذریعے کنٹرول کر سکتی ہے. گورنمنٹ باقی ریلیف دے سکتی ہے، سبسڈیز دے سکتی ہے. اسی طرح سے اس گورنمنٹ نے اسی کو جو اس کی پیٹرول کی پرائسز ہیں یا باقی پیٹرولیم کی پرائسز ہیں ان کو وہی رکھا ہے، انکریز نہیں کیا. تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بھی ایک اچھا جو ہے نا کہ جی وہ ہمیں کچھ ریلیف ملے گا. وہ جو ایک پریشر کی بات ہو رہی تھی کہ جی پرائس پہ بہت زیادہ جو کاسٹ کی طرف سے انفلیشن پہ پریشر بڑھے گا وہ نہیں آئے گا. تو اب ایک ڈیمانڈ پریشر جو ہے اس کو کنسیڈر کرنے کے لیے یہ چیز ہے. ضرورت ہمیں اس چیز کی ہے کیونکہ یہ ایک اکانومی جو ہے جب انفلیشن کا اس میں کووڈ کے بعد ایک سچویشن کے بعد ایک تمام اکانومی اوپن ہوئی ہیں تو اس طریقے سے ہمارا کنزمپشن تو بڑھا ہے مگر وہ پروڈکشن میں آپ کو پتہ ہے سم ٹائم لگتا ہے. اس میں ایگریکلچر کموڈٹیز ہوں یا پھر انڈسٹریل کموڈٹیز ہوں تو اس میں کچھ نہ کچھ ٹائم لگتا ہے، اس میں ٹائم لیگ انوالو ہوتا ہے ان کی پروڈکشن میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جی ایک ضرورت جس چیز کی ہے کہ ہمیں اپنا جو ہماری اسمال اسکیل انڈسٹریز ہے، ہماری اسمال فارمز ہیں، ہمارے بگ جو انڈسٹریلسٹ ہیں ان کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے. انہیں یہ مطلب کہ جی یقین دلانے کی ضرورت ہے کہ جی اکانومی گرو کر رہی ہے اور اس میں ڈیمانڈ ہے. تو لہٰذا ان کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ کریں، وہ پروڈکشن کریں اور اگر وہ کوئی ذخیرہ اندوزی کا کوئی ایسا ہے تو اس کی روک تھام کرنی چاہیے، مارکیٹس کو بہتر بنانا چاہیے، مارکیٹ فنکشننگ ہونی چاہیے. تو جس سے جو ہم کافی حد تک اس انفلیشن کو کنٹرول کر پائیں گے آنے والے وقت میں. یقیناً. اور ایک بہت مثبت صورتحال آپ نے اس کا ذکر کیا کہ اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے معیشت کے حوالے سے جو معیشت کے مختلف انڈیکیٹرز ہیں، مختلف اشاریے ہیں وہ بہتر ہوتے نظر آتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب یہیں آپ نے ذکر کیا بہت سارے چیلنجز کا بھی جو کہ موجودہ حکومت کو ہوں گے اور ان کو اس پہ بھی کام کرنا ہوگا. تو اس وجہ سے ہم ضرور ذکر کریں گے، بات کریں گے پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی. اب چیزیں بہتر ہو گئی ہیں، ایک نئی حکومت نے چارج سنبھالا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو معیشت ہے وہ بھی اسٹیبل ہوگی اور عام انسان اور کاروباری طبقے کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں گی؟ بالکل جی. جب بھی یہ تو اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ کسی بھی کنٹری میں اگر ہم اکنامک اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، ہم اگر اکنامک گروتھ چاہتے ہیں، اگر ہم ویلفیئر چاہتے ہیں تو اس کے لیے پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، جو بھی ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، جو بھی ایک گورنمنٹ کا پروسیس آتا ہے اس میں آنا چاہیے اور ان کو ایک مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنے ایک بہتر سے بہتر جو ان کی ایک اکنامک پلاننگ ہے، جو ایک اپنے ایک اکنامک آئیڈیا کے ساتھ وہ آئے ہیں اس کو وہ امپلیمنٹ کریں اور وہ فائنینشیل اسٹیبلٹی ہونی چاہیے. ڈیفینیٹلی جو ایک ویک سے ہمارا ڈیڈ لاک تھا وہ رات کو آپ نے دیکھا ہے کہ بہت سے وزراء نے جو حلف اٹھا لی ہے تو وہ ڈیڈ لاک تو اب ختم ہو جائے گا، جس سے ایک بہتری کی گنجائش ہے. اس سے اسٹاک مارکیٹ میں بہتری آئے گی، اس میں جو فائنینشیل کرنسی کی جو مارکیٹ ہے اس میں آئے گی. انٹرنیشنل جو آپ کا انویسٹرز ہے وہ جو ایک 2 ویک سے یا 2-3 ویک سے جو ایک بڑا انسرٹن سٹیٹ تھی اس میں ایک اسٹیبلٹی کی گنجائش ہے. تو یہ تو اس سے تو بالکل مطلب کہ ایک بہتری کی گنجائش ہے اور اس سے عام آدمی کو بھی فائدہ پہنچتا ہے. سب ظاہر ہے جب ایک اکانومی بہتری کی طرف جاتی ہے، اسٹیبلٹیز ہوتی ہے، لوگ ایک اچھی پالیسی بناتے ہیں، اس میں نہ صرف انویسٹر کا یقین ہوتا ہے بلکہ جو آپ کے لوکل انویسٹر کا بلکہ انٹرنیشنل انویسٹر کا بھی ہوتا ہے. ٹریڈ ہوتی ہے، ایکسپورٹس ہوتی ہے، امپورٹس ہوتی ہے، تو ایک مارکیٹ کی جو فنکشننگ ہے وہ بہتر ہوتی ہے جو اسٹیبل اکانومی ہوتی ہے. ایک کنسسٹینسی نظر آتی ہے پالیسیز میں. اور اگر ایسی پالیسیز ہیں جو بینیفٹ دیتی ہیں، جو کنزیومر کے لیے بینیفٹ دے رہی ہیں، جو انویسٹر کو موٹیویٹ کر رہی ہیں، انفراسٹرکچر پرووائڈ کر رہی ہیں. ہمارے پاس ابھی اس میں آپ کو پتہ ہے کہ گرمیوں میں لوڈ شیڈنگ کا ایک بہت بڑا ایشو ہوتا ہے. اگر گورنمنٹ اسے کسی حد تک کنٹرول کرتی ہے اور انڈسٹری کو مطلب کہ جی وہ اس کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتی ہے تو ڈیفینیٹلی پھر ان کا کام نہیں رک پائے گا، زیادہ پروڈکشن ہوگی جس سے بھی پریشر پرائسز پہ وہ کم پڑتا ہے. اور اس کے دونوں بینیفٹ ہوتے ہیں. ایک تو ہمارے مزدور کو مطلب کہ جی وہ وہاں پہ جو کام ملتا ہے اس کو اپرچونیٹیز ملتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ پروڈکشن زیادہ ہوتی ہے، مارکیٹ ایک سسٹم چلتا ہے جس سے نہ صرف اویلیبلٹی پروڈکٹس کی اور گوڈز کی مارکیٹ میں ہوتی ہے بلکہ ان کی پرائس بھی اسٹیبل رہتی ہے. جبکہ اس کے وائس ورثہ ہے، اگر سب ظاہر ہے کہ جی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، پرابلم ہوتے ہیں تو پھر ایک کرائسس ہوتا ہے جس کو ہم ایک آؤٹ پٹ کا کرائسس یا انڈسٹریل کرائسس یا سپلائی کا کرائسس کہتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی اس سے کامن مین افیکٹ ہوتا ہے. میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذکر کرتا جاؤں کہ جی منیمم جو ویج کا اناؤنس کیا گیا ہے پرائم منسٹر کی طرف سے، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا پازیٹیو انیشیٹو ہے اکنامک انیشیٹو کے لحاظ سے
क्योंकि एक आम आदमी जो है उसको एक रिलीफ मिलना चाहिए। जब उसकी आमदन बढ़ेगी तो बिल्कुल, उसकी जब आमदन बढ़ती है तो वो कंज्यूम ज़्यादा करता है, उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी ज़्यादा होती है। और जो पिछले कुछ अर्सा में जिस तरीके से प्राइसेस बढ़ी हैं तो उसमें मेरे ख्याल में जो अगर उनकी मिनिमम वेज बढ़ती है तो वो भी एक आप कह लें कि एक ठंडी हवा का झोंके के तौर पे उनके लिए ये काम करेगी और उसका इम्पैक्ट पड़ता है। जब मिनिमम वेज बढ़ती है तो देखिए हमारे पास मल्टीनेशनल्स हैं, हमारे पास बड़ी फर्म्स हैं जो वेल ऑर्गेनाइज्ड फर्म्स हैं और कुछ इंटरनेशनल लॉ होते हैं, उनको हर सूरत में मिनिमम वेज देनी पड़ती है। तो उससे जो एक उसका आप कह लें कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है, स्पिल ओवर इफेक्ट आता है। वो सब ज़ाहिर है मजदूर फिर एक आम आदमी के लिए भी काम करेगा तो उसकी एक जो एक्सपेक्टेशंस होती है वो बढ़ती है। एक आम आदमी भी फिर उसे अच्छी वेज देता है, वो कहता है कि मिनिमम वेज जो है वो ये गवर्नमेंट ने अगर फिक्स की है तो लिहाजा मुझे भी अराउंड उसके देनी चाहिए। अगर वो एग्जैक्टली नहीं भी दे रहा, उससे कुछ कम दे रहा है तो तब भी उसका एक मजदूर तबके पे ये बहुत अच्छा असर पड़ेगा। उससे फिर डेली वेज जो आपकी वो बढ़ जाती है। जो बहुत से आपको पता है हमारी इकॉनमी का एक लार्ज सेगमेंट होता है लेबर फोर्स का जो डेली वेजेस पे काम करता है, जो टेम्परेरी हैं काम करता है, ऑफिस में काम करता है, इस तरह से डेली वेजेस पे। जो मजदूर है वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में काम करता है, बाकी मंडियों में काम करता है, रोड्स पे काम करता है, डिफरेंट जो अड्डे हैं उन पे काम करता है। तो उससे तमाम बेनिफिट पड़ेगा जब ये एक मिनिमम वेज बढ़ती है। तो उससे ना सिर्फ उनकी जो उनकी जो परचेजिंग पावर है उस पर पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा बल्कि उनकी वेलफेयर और उनकी पॉवर्टी और उनकी जो ज़रूरतें ज़िंदगी की जो अशियाँ हैं वो बेहतर तरीके से ख़रीद पाएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ हम किसी भी तरह से जो CPEC है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इस फैक्टर को भी माइनस नहीं कर सकते क्योंकि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने अपनी शुरू की ही जो स्पीच उसमें ख़ास तौर पे वाज़ेह तौर पे कहा कि CPEC के जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर ख़ास तौर पे काम किया जाएगा। क्या समझते हैं CPEC के हवाले से इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जो मईशत में मुख्तलिफ जो मसाइल रहे क्या उसको मुतासर करेंगे, और अगर नहीं तो CPEC की जो डेवलपमेंट है वो अब कहाँ तक पहुँची, मज़ीद कहाँ हम उसको देखते हैं? बहुत अच्छा जनाब, ये आपका क्वेश्चन है। देखिए मैं अक्सर ये कहता रहता हूँ कि किसी भी इकॉनमी के लिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो रीढ़ की हड्डी का काम करती हैं, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी है कि इंफ्रास्ट्रक्चर अगर हमारे पास है जिसमें रोड्स आते हैं, डैम्स आते हैं, इस तरह से हमारे पास जो फैक्ट्रीज़ हैं, वेयर हाउसेज़ हैं, ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये बहुत ज़रूरी है। जिसमें रेलवे आता है, बंदरगाह आती है, एयरपोर्ट आते हैं, ड्राई पोर्ट जो हमारे एक हैं जहाँ से हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ जिसमें इलेक्ट्रिसिटी की प्रोविज़न है ये भी बहुत ज़रूरी है। फिर है हमारे पास कि जी कितनी इंडस्ट्री बन रही है, किस तरीके से हम लिंकेजेस हम रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से हमारे पास बनाते हैं, और इंटरनेशनल फर्म जो हैं वो किस तरीके से आके हमारी कंट्री में प्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं, यहाँ इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ अपनी चीज़ों को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये दूसरा फैक्टर बहुत अहम होता है। तीसरा फैक्टर ये चीज़ है कि जी वो चीज़ें जो हम अभी तक इंपोर्ट करते हैं दुनिया से, क्या उनका नेमल बदल हमने अपने कंट्री में बनाना स्टार्ट किया या नहीं किया। CPEC जो है वो इन 3-4 चीज़ों पे बहुत अहम रोल प्ले कर रहा है। वो एक ऐसा मेगा प्रोजेक्ट है जिसको वाकई हम गेम चेंजर कह सकते हैं, क्योंकि उसका आप देखेंगे जी वो रोड पे इन्वेस्ट करता है, मोटरवे पे इन्वेस्ट करता है, उसमें एनर्जी पे उसकी इन्वेस्टमेंट है, इस तरह से टेक्नोलॉजी पे उसकी इन्वेस्टमेंट है। फिर इंडस्ट्रियल जोन आपको पता है कि जी उसमें है जो बन रहे हैं, कुछ ऑपरेट हो रहे हैं, बंदरगाह उसमें है, रेलवे की लाइन उसमें है। अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने वो भी ये कहा कि जी वो चाइना से रिक्वेस्ट करेंगे कि जो कराची की जो सर्कुलर रेलवे है वो भी उसमें शामिल होना चाहिए। और बाकी जो हमारे इस तरह से जो हमारे डैम्स हैं जिनकी कंस्ट्रक्शन हो रही है, उनकी कंस्ट्रक्शन अगर वक्त से पहले हम कंप्लीट कर लेते हैं, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी उसको अनाउंस भी किया जाके वहाँ पर, तो उससे हमें ज़रा जो प्रॉब्लम है ये बहुत हद तक हम इसको कवर कर पाएंगे और वो इसको कंट्रोल कर पाएंगे। आपने जहाँ तक हवाले इसका जिक्र किया कि CPEC और ये मौजूदा गवर्नमेंट इसको किस तरह से देखेगी, मैं इसमें दोबारा ये जिक्र करना चाहूँगा क्योंकि मौजूदा गवर्नमेंट का CPEC के हवाले से बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है कि पहले ऑलरेडी उसको काम उस पर कर चुके हैं। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि इनके दौर में CPEC की जो डेवलपमेंट है उसको तेज़ होना चाहिए, वहाँ पे जो काम है वो तेज़ होना चाहिए। कुछ ऐसे जो प्रोजेक्ट हैं उनको अगर मॉडिफाई हो सकते हैं जो बेहतर और जिनसे हम इकोनॉमिक बेनिफिट्स ले सकते हैं, बायलैटरल जो हमारे बेनिफिट हैं वो हमें चाइना से डिस्कस करना चाहिए, चाइना गवर्नमेंट से हमें रिक्वेस्ट करनी चाहिए ताकि हम उसे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठा सकें। मल्टीनेशनल जो फर्म्स हैं उनकी अगर पाकिस्तान में उनको ज़्यादा से ज़्यादा चाइनीज़ जो फर्म्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करना चाहिए, उनके लिए वन विंडो का प्रोसेस स्टार्ट करना चाहिए, उनको यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना चाहिए विद इस एग्रीमेंट के साथ कि वो हमारे लोकल जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं, लोकल जो हमारे मतलब आप कहें कि जी सनतकार हैं, स्किल्स हैं, उसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हो, ना सिर्फ इस्तेमाल हो बल्कि उसका जो एक ट्रिकल डाउन और स्पिल
स्पिल ओवर इफेक्ट हो, ताकि हमारी बाकी इंडस्ट्री जो है वो भी उससे बेनिफिट उठा सके। और ये डेफिनेटली होता है, किसी भी अगर कंट्री में कोई भी मल्टीनेशनल आके काम करती है, कोई भी इंटरनेशनल फर्म्स आती हैं, तो उससे हमें 3-4 किस्म के बेनिफिट मिलते हैं। एक तो हमारे पास फॉरेन रिजर्व आता है, उसके साथ साथ यहाँ प्रोडक्शन लोकल होना शुरू हो जाती है, हमारा रॉ मटेरियल इस्तेमाल होना शुरू हो जाता है, वैल्यू एडिशन उस पर होती है, और हमारा वर्कर जो है उसे भी जॉब का मौका मिलता है, उसे रोज़गार मिलता है, और उसकी स्किल भी डेवलप होती है। डेफिनेटली जो इंटरनेशनल कंपनीज होती हैं, ये ट्रेनिंग करवाती हैं, ये एक स्किल वर्कर पैदा करती हैं, जो ना सिर्फ उनको सिर्फ अपना फ़ायदा देता है, बल्कि जो हमारी इनकी नेबरिंग इंडस्ट्रीज होती हैं, नेबरिंग फर्म्स होती हैं, उनको भी बेनिफिट मिलता है। वो वर्कर्स वहाँ भी कल को जॉब कर सकते हैं, और वो जो फर्म्स होती हैं वो भी उनको देखा देखी के एक असर में वो भी अपना जो प्रोडक्शन लाइन होता है उसको अप करती हैं, अच्छी टेक्नोलॉजी यूज़ करती हैं, बेहतर करती हैं, प्रोडक्टिविटी पे फोकस होता है। ज़रूरत जो बात की पाकिस्तान में है, वो हमारे पास टैलेंट की कोई कमी नहीं है। हमारे पास यूथ, आपको पता है 60% मोर देन 60% हमारी पॉपुलेशन है वो लेबर फोर्स का हिस्सा है, यंग पॉपुलेशन है। हमारे पास स्किल की भी मैं समझता हूँ कमी नहीं है। ज़रूरत है कि पूरे एक सिस्टम को लेके आना है, जिस सिस्टम में हम प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकें। इकॉनमी में जो आउटपुट मार्केट की तरफ से, जिसको हम सप्लाई शॉक कहते हैं, जो एक परमानेंट सोल्यूशन होता है किसी भी कंट्री के लिए, ग्रोथ को सस्टेन करने के लिए, ग्रोथ को हायर करने के लिए, और उसको आप कहें कि जी वेलफेयर को इन्हांस करने के लिए, पॉवर्टी को कम करने के लिए, वो इंक्रीज प्रोडक्टिविटी है। हमें अपनी प्रोडक्टिविटी को इन्हांस करना है। हमें ये सिस्टम एक ऐसा बनाना है जिसमें हमारे कम अज़ कम हम लागत पर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बना सकें, कम अज़ कम टाइम स्पेंड करके ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बना सकें। आप अगर कंपेयर करें पाकिस्तान को सिंगापुर से, वियतनाम से, या बाकी ऐसे कंट्री से, मलेशिया से आप कंपेयर करें, तो अनफॉर्चुनेट हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो बहुत कम है। हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है, हमारे पास लेबर है, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह नेचुरल रिसोर्सेज हैं, हमारे पास माइंड है, मगर वो एक सिस्टम नहीं बन पा रहा। उस सिस्टम को एक चलाने के लिए, उसको एक करने के लिए हमें एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जाना चाहिए। वहाँ पे हमें जो पॉलिसीज़ हैं वो हमारी प्रो इन्वेस्टमेंट सस्टेनेबल होनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली होनी चाहिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हमें ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करना चाहिए। हमें एक न्यू इनोवेटिव मेथड जो हैं और इनोवेटिव जो हमारे पास प्रोडक्शन टेक्निक्स हैं उनका इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे हमें ना सिर्फ हम अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा पाएंगे बल्कि टोटल आउटपुट जो है वो बढ़ेगी। और ये जो मैं बता रहा हूँ आपको कि ये सिस्टम होना चाहिए इनोवेशन का, ये लाइफ स्टॉक से लेकर आप कह लें कि जी लार्ज जो मैन्युफैक्चरिंग है, स्टील है, सीमेंट इंडस्ट्री, वहाँ तक होना चाहिए, हर शूबे में होना चाहिए, शुगर में होना चाहिए, एग्रीकल्चर पे हमें और ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास एक फूड में अगर आपने सेल्फ आपका सफिशिएंट में चाहिए कि जी एक हम सस्टेन होना चाहिए, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें एग्रीकल्चर सेक्टर पे फोकस करना चाहिए। वहाँ पे हमें पर एकड़ जो यील्ड है उसे बढ़ाना चाहिए, हमें उन क्रॉप्स की तरफ जाना चाहिए जो ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रॉफिट देती हैं। फूड क्रॉप के साथ साथ हमें जो एक अल्टरनेटिव क्रॉप्स हैं उन पे भी हमें फोकस करना चाहिए। वो हिस्सा जो पाकिस्तान का अभी तक जहाँ पे कल्टीवेशन नहीं हो रही, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी आपको पता है कि जी गवर्नमेंट ट्राई कर रही है, जैसे थारा है, वहाँ का रेगिस्तान इलाके हैं, वहाँ पे ऐसे एक सिस्टम आना चाहिए, इरीगेशन का सिस्टम एक नया इंट्रोड्यूस करवाना चाहिए। वाटर का जो क्राइसिस है पाकिस्तान में, उस पर लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ ऑलरेडी बन रही हैं और ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे डैम अगर बनेंगे तो उससे हमें डुअल बेनिफिट हो सकता है। एक साइड पे हमें पानी का हम इशू का हम कंट्रोल करेंगे और इसके साथ साथ हम इलेक्ट्रिसिटी के जो हमारी जो शॉर्टेज है उसको भी हम कवर करेंगे। जी, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के साथ साथ जो एनर्जी है, जो तवानाई है, उसका तसलसल बहुत ज़रूरी है। फिर यहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब जब पंजाब में सीएम थे तो शहबाज स्पीड के नाम से और पंजाब स्पीड के नाम से जाने जाते थे, तो हमने देखा कि आते साथ जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट शुरू किए गए। उम्मीद करते हैं कि चीज़ें जो बहुत बेहतर होंगी, मुस्बत जो है वाइब्स आ रही हैं कि चीज़ें जो है वो बेहतर जाने जाएंगी। यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूँगा, सोशल मीडिया का दौर है और हम सोशल मीडिया पे जो देखते हैं, बिलीव करते हैं, और अक्सर वहाँ पे ऐसी प्रोपेगेंडास भी होते हैं, डिसइंफो भी किससे छुपी हुई नहीं है। कुछ वीडियोज़ ऐसी सर्कुलेट कर रही थी कि खुदा न खासा जो मईशत है वो पाकिस्तान की तबाहाल हो गई है और कहीं ना कहीं हम शायद श्रीलंका वाली सिचुएशन में चले गए हैं। आप हमारे मईशत इंडिकेटर्स को आप बेहतर जानते हैं, समझते हैं, क्या कहना चाहेंगे, क्या ऐसी सिचुएशन है या हमें उन प्रोपेगेंडा से नज़र हटाकर अपने कारोबार, अपने काम पर तवज्जो देनी है? इसमें बहुत अच्छा आपने ये क्वेश्चन किया। इसके दो पार्ट हैं। मैं पहले पार्ट का आपको आंसर देना चाह रहा हूँ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, कि हमारे पास जो कोई ख़बर आती है, किसी भी ज़रिए से खबर है, कोई हमें बता रहा है, या सोशल मीडिया से आती है, या इलेक्ट्रॉनिक हमारे पास अगर एक पूरा मीडिया है उससे है, या प्रिंटेड मीडिया है वहाँ से आती है। इस्लाम हमें ये कहता है कि जब तक आप उसकी खुद तसल्ली ना कर लें, उस खबर पे ना यकीन करें, ना उसे आगे फैलाएं।
تو اس کا کوئی لاجک ہے نا اس چیز کا کہنے کے لیے کہ جو 1400 سال پہلے اگر اسلام نے ہمیں یہ میسج دیا ہے, اور اس پہ کئی ایگزامپل ملتی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ جی ہماری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں بھی, اور اس کے بعد ایک جو صحابہ کا دور ہے وہاں پر بھی, کہ غلط خبر کی وجہ سے کیا پرابلم آ سکتے ہیں, اور کس طریقے سے اسلام نے غلط خبر پہ یقین کرنے کو نہ صرف منع کیا ہے بلکہ اس کو آگے بڑھانے سے پھیلانے سے بھی منع کیا ہے. پہلا تو یہ ایک ہو گیا. اب دوسری چیز یہ چیز ہے کہ بالکل آپ نے رائٹ کہا کہ سوشل میڈیا کا دور ہے. میں اس میں آپ کے یہ پروگرام سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہماری ینگ جنریشن ہے خاص طور پر, اس کو میں یہ کہنا چاہوں گا, ایک میسج دینا چاہوں گا کہ خدارا آپ بالکل وہ ایک جو میسج آتا ہے اس کو ان نیسیسری بغیر دیکھے فارورڈ نہ کیا کریں. پہلے آپ اس کی تسلی کریں اور کیا واقعی ایسی چیز ہے. اس میں اکنامک کے لحاظ سے ہو سکتے ہیں, گورنمنٹ کے لحاظ سے میسج ہو سکتے ہیں, ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ذمہ دار جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے لحاظ سے میسج ہو سکتے ہیں, ہماری آرمی کے بارے میں میسج ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں قرآنک مطلب کہ آیات پہ میسج ہیں, آپ کے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے میسج ہیں, باقی سوشل لائف کے ایشوز ہیں. تو کسی بھی اس میسج کو اگر آپ نے فارورڈ کرنا ہے تو پلیز اس سے پہلے آپ تسلی کر لیں کہ واقعی وہ جینون نیوز ہے, وہ کوئی رومر نہیں ہے, وہ کوئی فیک نہیں ہے, وہ کسی اسٹوڈیو میں بنائی گئی نہیں, فوٹو شاپ میں بنائی نہیں گئی ویڈیو, کیونکہ آج کل یہ ساری چیزیں کرنا ایک بہت آسان طریقے سے ہر ایک کے ہاتھ میں بالکل اوس ہے. اگر آپ ایک غلط خبر کو پھیلاتے ہیں تو اس میں آپ برابر کے شریک ہیں اور بہتان تک وہ جاتی بات, اور اگر اس کا کوئی رزلٹ بہت برا نکلتا ہے تو آپ اس میں بالکل برابر کے شریک ہیں. آپ کو نہ صرف اس دنیا میں حساب کتاب دینا چاہیے بلکہ میرا یقین ہے کہ آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ آپ سے یہ پوچھے گا کہ آپ نے اس خبر کو پھیلاتے وقت کیوں نہیں یقین کیا. یہ اپارٹ پر اس پہ بغیر کسی کے میں کہتا ہوں کہ جی ہمیں کسی کی فیور کیے بغیر, یہ ایک فیکٹ ہے جس کی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہر جو کوارٹرز ہے, کنسرن ہے, اسٹیک ہولڈرز ہیں سوسائٹیز کے, جہاں سے ٹیچرز ہیں, اس میں پیرنٹس ہیں, اس میں آپ لوگ ہیں, میڈیا والے ہیں, پروگرام ہیں, ہمارے اسکالرز ہیں, ہمارے اس میں مطلب کہ جی آپ کہہ لیں کہ جی ہمارے ایکسپرٹ ہیں, ان سب کو یہ رول پلے کرنا چاہیے اور اس نالج کو سپریڈ کرنا چاہیے اور اس کی آگاہ کرنا چاہیے کہ اس کے کتنے غلط نتائج نکل سکتے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. جی دوسرا جو آپ کا کویشچن تھا کہ پاکستان اکانومی کہاں کھڑی ہے اور اس کے انڈیکیٹرز کتنے سٹرونگ ہیں جو ڈیفالٹ کے لحاظ سے کہا, میں بالکل اس میں 100% شیور ہوں. الحمدللہ پاکستان کوئی اکانومی سری لنکا کی طرح نہیں ہے, پاکستان اکانومی کوئی نیپال کی طرح اکانومی نہیں ہے. الحمدللہ ہمارے پرابلم ضرور ہیں, پرابلم ہر اکانومی کے ہوتے ہیں. ہم ایک اس قسم کی سوسائٹیز ہیں, ہم ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے ہمارے پاس, ہمارے اور سیکورٹی ایشوز ہیں اور باقی ایشوز ہیں, تو اس میں پولیٹیکل ہمارے ایشوز ہیں. مگر انڈیکیٹر جو ڈیفالٹ کے لحاظ سے الحمدللہ اکانومی بڑی سٹرونگ ہے. ہمارے پاس بہت ایسٹ ہیں, ہمارے پاس نیچرل ایسٹ ہیں, ہمارے پاس پرائیویٹ سیکٹر ہے, ہمارے پاس گورنمنٹ سیکٹر ایگزسٹ کرتا ہے, اور ڈیفینیٹلی ہمارے پاس ڈیٹ ہے, ہمارے پاس ڈومیسٹک ڈیٹ بھی ہے, ہمارے پاس انٹرنیشنل ڈیٹ بھی ہے, مگر وہ تمام مینیجیبل چیزیں ہیں. یہ اس طریقے سے نہیں ہے. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں, میں اکثر آپ کے پروگرام میں پہلے بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کر چکا ہوں کہ ہم IMF سے کتنا قرضہ لیتے ہیں. ہمارے پاس $6 ارب ہم نے IMF سے قرضہ لیا ہے. لوگوں کو یہ ایک سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ہمیں IMF کے قرضے کی کیوں ضرورت ہے. یہ اللہ نہ کرے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جی ہم قرضہ نہیں لیتے تو ہم کل ڈیفالٹ ہو جائیں گے, ہمارے پاس بالکل فورن وہ کیپٹل ہے نہیں, یا پھر ہمارے پاس مطلب کہ جی ہمارے بالکل ہی ہماری جو میڈیسن کا پرابلم ہے امپورٹ کرتے ہیں, یا فوڈ ہم خوراک امپورٹ کرتے ہیں, اس میں نہیں. الحمدللہ ہمارے پاس $30 ارب آتا ہے فورن ریمیٹنسز سے. ہمارے وہ لوگ جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں, ہماری جو فیملیز پاکستان سے باہر بیٹھی ہیں جو کام کرتی ہیں, وہ ایک ہیوج اماؤنٹ ہمیں بھیجتی ہیں. IMF سے قرضہ لینے کے لیے ہمیں یہ ضروری ہوتا ہے کیونکہ باقی جو ڈونرز ہیں, میں اکثر ذکر کرتا ہوں جس طرح سے پیرس کلب ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہیں, ورلڈ بینک ہیں, ایون چائنا کے کچھ بینکس ہیں, اگر انہوں نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ڈیفینیٹلی ہمیں ایک فلیگ چاہیے, ایک گرین فلیگ چاہیے, اور اس کی ایک گارنٹی وہ مطلب کہ چاہیے ہوتی ہے IMF سے. دیٹ از دا ون ریزن کہ جی کیوں ہم IMF کے پروگرام میں جاتے ہیں اور ہم نیگوشیٹ کرتے ہیں. مگر اس میں بھی دیکھیں کہ ہمارے پاس بڑی گنجائش ہے, اور ایک کامن سینس کی بات ہے کہ قرضہ کون دیتا ہے؟ قرضہ اسی کو ملتا ہے جس کے پاس اتنے ایسٹ ہیں کہ وہ ریٹرن کر سکتے ہیں. ہمارا جو پرابلم ہے وہ پرابلم ہے کہ اس قرضے کو کیسے مینج کیا جائے. ہمارا مینجمنٹ کا زیادہ ایشو ہے. یہ کوئی اتنا بہت زیادہ قرضہ اس اماؤنٹ میں نہیں ہے کہ جس کو ہم مینج نہ کر پائیں گے, اس میں مطلب کہ جی جو ہمیں ایک واپس کرنے میں کوئی ایک فیوچر میں دشواری آ سکتی ہے, یا اللہ نہ کرے
कि जी इस वक्त इकॉनमी के कुछ इतने हालात प्रॉब्लम हो जाएं कि हमें डिक्लेयर करना पड़े कि जी ये जो है ना कि जी डिफ़ॉल्ट हो गई और दिस एंड दैट, ऐसा कुछ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इकॉनमी बड़ी स्ट्रॉन्ग है, हमारे पास बहुत एसेट हैं, हमारे प्रॉब्लम्स हैं ज़रूर हैं, मैं ये नहीं कहता कि एवरीथिंग इज़ वेल, प्रॉब्लम बहुत हैं, मगर ये तमाम प्रॉब्लम वो हैं जो मैनेजेबल हैं। इनको शॉर्ट रन में इवन मैनेज किया जा सकता है, छोटे तवील अरसे में भी इसको मतलब कि जी देखा जा सकता है। और एक प्लानिंग की ज़रूरत है, एक कंसिस्टेंसी की ज़रूरत है कि हमारी पॉलिसी जो है वो कंसिस्टेंट हो ओवर द टाइम, तो ये हम फ्यूचर में इस चीज़ को वो कवर कर सकते हैं। हमारी गवर्नमेंट का अगर साइज़ देखें तो जो अगर एक किसी कॉमन मैन की अगर ये ज़हन में आता है कि देखें जी ये तो गवर्नमेंट पे इतने एक्सपेंडिचर है, कैसे पे होंगे, ऐसा कुछ नहीं है, हमारी गवर्नमेंट के पास भी बहुत एक्सपेंडिचर हैं। जो मईशत के इंडिकेटर्स हैं, जो मईशत के मुख्तलिफ इशारे हैं, वो कितने अहम हैं, और पाकिस्तान में जहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही है, अब चूँकि चीज़ें बेहतर हो गई हैं, दोबारा से एक नई हुकूमत ने चार्ज ले लिया, तो कैसे अवाम उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। फिर रिलीफ के बहुत सारे सेगमेंट्स हैं, फिर हमें अल्टरनेटिव इकॉनमी को देखना है, टेक्नोलॉजी को देखना है। जहाँ आपने जिक्र किया डॉक्टर साहब, जैसे आप जिक्र कहते हैं ज़राअत का, तो जैसे पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है, उसी तरह से मैं समझता हूँ पाकिस्तान दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से आगे, आईटी में बहुत आगे है, हमारे पास एक स्किल फोर्स है, तो मैं समझता हूँ एक आईटी कंट्री भी है, तो उस स्किल को भी इस्तेमाल करके अपनी इकॉनमी को बेहतर किया जा सकता है। फ्रीलांसर्स हमारे पास एक बहुत बड़ा सरमाया लेकर आते हैं। फिर जो आईटी सेक्टर है, बहुत सारी दुनिया भर में सॉफ्टवेयर पाकिस्तान के इस्तेमाल हो रहे हैं, तो एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है यकीनन। और जहाँ एजाज़ की बात है, वहीं इस सेक्टर को मज़ीद एडवांस करके, इसको सहूलियात देकर मेरे ख्याल से यहाँ से एक बहुत बड़ा रेवेन्यू भी कमाया जा सकता है। बहुत अच्छा जी आपका पॉइंट है जी, आपने रेज़ किया। इसके पहले हिस्से का मैं आंसर दूंगा कि जिस तरह से आपने एग्रीकल्चर सेक्टर की बात की, तो डेफिनेटली अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास एक वास्ट आप कह लें कि ये सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर। दुनिया की ऑलमोस्ट जितनी क्रॉप्स हैं जो इंसान की एक ज़रूरतमंद की होती हैं, जिसमें मेडिकल क्रॉप्स भी हैं, हमारी फूड क्रॉप्स भी हैं, हमारी कैश क्रॉप्स भी हैं, वो पाकिस्तान में कहीं ना कहीं किसी न किसी लेवल पे काश्त होती हैं। अब देखें जो आपने दौर किया, जो जिसका जिक्र किया, ये टेक्नोलॉजी का दौर है। डेफिनेटली मैं इसके साथ साथ जिक्र करता चलूँ कि पाकिस्तान दुनिया में मेरे ख्याल में एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे इंटरनेट और ये जो मोबाइल फ़ोन सर्विस है ये चीपर है, सस्ती हैं। अब ज़रूरत किस बात की है? ज़रूरत इस बात की है कि हम किस तरीके से इस टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठा सकते हैं। जो दुनिया उठा रही है हमें भी उठाना चाहिए। अब फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं? सब ज़ाहिर है कि जी इस टेक्नोलॉजी के दो इस्तेमाल होते हैं। एक तो इसका इनडायरेक्ट इस्तेमाल होता है प्रोडक्शन में, जिससे आपकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट कम होती है, प्रोडक्शन कॉस्ट कम होती है, आपका लेन देन मंडियों में आसान हो जाता है और आप आसानी से एक दूसरे से राब्ता कर सकते हैं। जो एक कम्युनिकेशन जिसको कहते हैं, जो एक पास्ट में आपको पता है कि जी कम्युनिकेशन का बहुत बड़ा रोल रहा है प्रोडक्शन में, और इसका प्रोडक्शन में और ट्रेड में ख़ास तौर पे, ये ट्रेड जो है ना कि जी विदन जो कंट्री हो या आउट ऑफ कंट्री अगर आपने करनी है, तो उसमें कम्युनिकेशन एक बहुत अहम रोल प्ले करता है। तो उससे हम जो हमारा जो एक हमारे पास जो इंटरनेट का सेटअप है, हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन सर्विस है, इतनी चीपर सर्विस है, तो इससे हमें बेनिफिट उठाना चाहिए। और मैं कई एग्जांपल आपको बताऊंगा इसमें जिससे हम अल्हम्दुलिल्लाह उठा रहे हैं। फॉर एग्जांपल मेरे दोस्त एक दफ़ा मुझे बता रहे थे कि एक ऐसी ऐप बनाई है एक कंपनी ने जो इसमें फार्मर्स के लिए है। तो अब क्या करते हैं कि उस ऐप के ज़रिए फार्मर्स, वो जो एक ऐप है फार्मर्स की, अगर उसकी जो फसलें हैं, उसकी कोई भी अगर करें, उसने आलू की पैदावार कर रहा है, मक्की की कर रहा है, टमाटर उसके उगाए हुए हैं, या कुछ और ऐसी उसकी गंदम की है, या उसकी गन्ने की कपा उसने लगाई हुई, फसल लगाई हुई, तो वो उसकी पिक्चर लेता है कि जी उसमें अगर कोई बीमारी है, कुछ उसमें प्रॉब्लम आ रहा है, तो उस ऐप पे उसको व्हाट्सअप कर देता है उस नंबर को जो उन्होंने नंबर दिया होता है, और वहाँ पे उनके पास एक सेंट्रल सिस्टम है, वहाँ पे उनके पास वो एक्सपर्ट बैठे हैं। एक्सपर्ट उसको देख के उसको उसी वक्त वो गाइड कर देते हैं कि इसको खाद की कितनी की ज़रूरत है, इसको पानी की ज़रूरत है और कितना पानी होना चाहिए, इस पे अगर स्प्रे करना है तो कौन सा करना है। तो ये मैं आपको बताऊं कि किस तरीके से इस तरह से इससे फ़ायदा उठाया जा सकता है। इस तरह से ड्रोन जो टेक्नोलॉजी है उससे एक इमेज लिए जा रहे हैं जहाँ पे प्रोडक्शन ज़्यादा होती है, मतलब हमारे कुछ एरिया हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है, जिस तरह से आप स्वाबी के एरिया को देखें, वहाँ तम्बाकू होता है,
سائیوال کا جو ایریا دیکھیں وہاں پہ ایک تمباکو کی بہت بڑی جو کاسٹ ہوتی ہے. بدین کو آپ چلے جائیں وہاں پہ ہمارا خربوزے کے ایک آپ کو ایک لمبے کھیت نظر آئیں گے. اس طرح سے پاک پتن ہے, عارف آلا ہے, یہاں پہ کپاس کی آپ دیکھیں کھیت ہوتے ہیں, گندم کے ہیں, گنا یہاں پہ پیدا ہوتا ہے جہاں پہ ہماری یہ ایک جو شوگر انڈسٹریز ہیں. تو آپ اس کا ڈرون سے وہ امیج لے کے اور اس کو انالائز کر سکتے ہیں, اور اس کو انالائز کرنے کے بعد اس پورے ایریا کے لوگ ہیں اس کو سجیسٹ کر سکتے ہیں کہ یہاں اس ایریا میں کس چیز کی کمی ہے, کون سی نیوٹریشن کی کمی ہے, کون سی کھاد استعمال ہونی چاہیے, کون سا سپرے ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے باغات ہیں ہمارے پاس, دیکھیں ہمارے پاس کنوں کے باغات ہیں, آپ اس میں خانپور جائیں یا پھر سرگودا کی طرف جائیں تو وہ ہیں. اس طرح سے آم ہے, ملتان کا ایریا ہے پورا. تو یہ اس کا استعمال ہو رہا ہے, اور میں جس کے سجیسٹ کروں گا ہماری گورنمنٹ کو اس پہ خاص توجہ دینی چاہیے. ہماری گورنمنٹ کو یہ سیٹ اپ بنانا چاہیے اور اس کو ایک میگا لیول پہ اس کو ہمیں آئی ٹی کو یہاں استعمال کرنا چاہیے. ایک تو یہ آپ کا کوشچن تھا. دوسرا دیکھیں کہ جی آئی ٹی سے اور اس تمام جو ہے اس کا جو ڈائریکٹ بینیفٹ ہے وہ اس کا دور ہے جو ہماری, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اکانومی اس کے لحاظ سے اس میں بہت پوٹینشیل ہے. ای کامرس جو ہے یا ای بزنس جس کو بولا جاتا ہے اس کی بہت زیادہ پوٹینشیل ہے پاکستان میں. اور اس کی جو ہماری جو چھوٹی چھوٹی ایپ ہیں, ہم یوٹیوب کا چینل یوز کر سکتے ہیں, واٹس ایپ یوز کر سکتے ہیں, اس سے ہمیں اور زیادہ مارکیٹ میں ان ہونا ہے. وہ ہماری جو مائیں بہنیں ہیں جو گھروں میں بیٹھی ہیں جو کام کرتی ہیں, مثلاً کڑھائی کا کام کرتی ہیں, تو وہ وہاں سے اپنی پروڈکٹ کو اپنے چینل پہ لگا سکتی ہیں اور اس کو مطلب کہ جی وہ لوگ اسے دیکھ سکتے ہیں, ڈائریکٹ وہ اس سے خرید سکتے ہیں. اور آئی ٹی کی وجہ سے یہ ممکن ہے کہ آج کل اس کی پیمنٹ کا کوئی بہت بڑا ایشو نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے, باقی اکاؤنٹس ہیں, موبائل بینکنگ, آپ کو پتہ ہے کہ برانچ لیس بینکنگ ہے. اب تو گورنمنٹ وہ پلان بنا رہی ہے کہ 5 ہمارے ہاں جی جو 5 بینک ہیں ان کو ای بینک ڈکلیئر کیا جا رہا ہے, جس میں آپ کو ایزی پیسہ شامل ہے, باقی اور بینک شامل ہیں, تاکہ یہ ان کی کوئی بلڈنگ نہیں ہوگی, ان کے آپ کو ان کو مطلب کہ جی کسی برانچ میں نہیں جانا پڑے گا, آپ گھر بیٹھے ان سے لیں گے. تو اس سے بینیفٹ آپ اٹھا سکتے ہیں ای کامرس سے. پھر ای کامرس سے آپ دیکھیں کہ اسی جو اس سے بینیفٹ اٹھاتے ہو آپ انٹرنیشنل بزنس کر سکتے ہیں, آپ ٹیویشن دے سکتے ہیں. دیکھیں انڈیا کی میں آپ کو اگزامپل دوں, انڈیا بہت زیادہ پیسہ کما رہا ہے جو وہ ٹیویشن پرووائڈ کر رہے ہیں ریسٹ آف دا ورلڈ کو, کہ جی اس میں فورن ریزرو وہ کما رہے ہیں گھر بیٹھے ہوئے. تو اس طرح سے پاکستان الحمدللہ ہاں جی فری لینسر بہت سے کام کر رہے ہیں. پاکستان میں الحمدللہ بڑی پوٹینشیل ہے, ہماری اکاؤنٹنگ بڑی مضبوط ہے, ہمارے نیچرل کورسز ہیں جس میں فزکس ہے, کیمسٹری ہے, اس کے پاس الحمدللہ ہمارے پاس بہت اچھے ٹیچرز ہیں, بہت اچھے ٹیوٹرز ہیں ہمارے پاس. اسی طرح سے مدرسہ ایجوکیشن ہمارے پاس بہت ایک اسٹرانگ ہے. تو لہٰذا قرآن پاک کی جو تعلیم ہے وہ بھی ہم جو ہمارے مسلمان ہیں جو باہر ویسٹرن کنٹریز میں بیٹھے ہیں جہاں پہ ایک سسٹم نہیں ہے وہاں پہ مدرسہ کا یا مساجد میں وہاں انتظام نہیں ہے, تو وہ یہاں سے ہم انہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اس تمام چیزوں کو ایکسپلور کرنے کے لیے ہمیں اس اکانومی میں ہمارے مطلب کہ جو کامن مین ہے اس کو ہمیں ٹریننگ کی ضرورت ہے, ہمیں اسے نالج دینا چاہیے, ہمیں اسے بتانا چاہیے ڈفرینٹ پروگرام کے ذریعے. میں چاہتا ہوں کہ اس میں گورنمنٹ اپنا رول پلے کرے اور وہ زیادہ سے زیادہ یہ اپرچونیٹیز لوگوں کو پرووائڈ کرے, انہیں شو کریں, انہیں سکھائے کہ کس طرح سے وہ یہاں سے بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں. اور یہ اپرچونیٹیز ای کامرس کے لحاظ سے, ای بزنس کے لحاظ سے, ایگریکلچر سے لے کے انڈسٹری تک کیسے اویلیبل ہیں, اس میں آئی ٹی کو ہم کس طریقے سے اس سے بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں. اور یہاں پہ ذکر کریں گے فائنینشیل کرائم کے حوالے سے جو کہ بہت عام ہے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ معیشت ہماری ترقی کر رہی ہے, مختلف طریقے ہم استعمال کر رہے ہیں, ہمارے پاس اے ٹی ایمز ہیں, ہمارے پاس آن لائن پیمنٹس کے ذریعے ہیں, موبائل بینکنگ ہے, پھر وہیں پر مختلف کالز بھی آ جاتے ہیں کہ جی آپ کا فلاں جو ہے لاٹری میں نام آ گیا, اور پھر مختلف میسیجز بھی آتے ہیں, فراڈز ہو رہے ہیں. اور یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ مختلف ہیلوں بہانوں سے آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ کہیں نہ کہیں اگر لیک ہو جائے تو آپ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ خالی ہو جاتا ہے. بہت سے لوگوں کے مسائل ہیں وہ اس وجہ سے ذکر کرتے ہیں. تو سب سے پہلے فائنینشیل کرائم کی تعریف آپ تھوڑا سا لوگوں کو بتائے گا, سننے والوں کو, کہ کیا ہے, کس طرح سے آپ اس کو ڈیفائن کرتے ہیں. پھر یہ آج کل آپ اس کو اپنے گرد گرد کن نظروں میں, کن شکلوں میں دیکھ رہے ہیں پاکستان میں خاص طور پر؟ بہت اچھا جی یہ آپ کا پوائنٹ ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جی فائنینشیل کرائم جو ہے یہ ایک بڑا کروشیل ایشو ہے, ہاٹ ایشو ہے. اور اس کی اگر ورتھ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ نہ صرف پاکستان میں, یہ پوری دنیا میں فائنینشیل کرائم ایگزسٹ کرتا ہے. اس وقت اگر ایک رف آئیڈیا لیا جائے تو $180 ارب کے سالانہ فائنینشیل کرائم ہوتے ہیں.
یہ ایک ڈیٹا ہے اس کا، اور بڑا تکلیف دہ یہ ڈیٹا ہے. $180 ارب ایک بڑی اماؤنٹ بنتی ہے سالانہ. 90% جو سیکورٹی آپ کہہ لیں کہ جی ایک بریچز ہوتے ہیں وہ موٹیویٹڈ ہیں فائنینشیل کرائم سے، کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں پہ فائنینشیل کرائم اور فائنینشیل بینیفٹ ہوتا ہے موٹیویٹڈ جو سیکورٹی بریچ ہو رہے ہیں. جی اگر ہم سائبر کرائم کی بات کریں تو 70% جو سائبر کرائم ہے وہ بھی فائنینشیل کرائم سے ریلیٹڈ ہے. بالکل. تو وہاں بھی آپ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ دنیا پوری میں کس طریقے سے اس نے اپنی فائنینشیل کرائم نے اپنی جڑیں مضبوط کی ہوئی ہیں. ہم آرگنائزڈ جو ایک کرائمز ہوتے ہیں، جو آرگنائزڈ گروپ کرائم کرتے ہیں، 50% آرگنائزڈ جو کرائمز ہوتے ہیں وہ بھی فائنینشیل کرائم سے ریلیٹڈ ہے. یہ تو میں آپ کو صرف یہ ڈیٹا اس لیے پرووائڈ کر رہا ہوں ہمارے سننے والوں کو، تاکہ انہیں آئیڈیا ہو اور اس کا اندازہ ہو کہ یہ پرابلم کتنا بڑا پرابلم ہے، اس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے. اب یہ پرابلم ہوتا کیوں ہے؟ اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک وجوہات یہ ہے کہ جی میرے پاس اتنا نالج نہیں ہے، مجھے یہ لوگ کس طریقے سے چیٹ کر لیتے ہیں. ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ چیز ہے کہ جی جہاں سے یہ میرا مطلب کہ جی کوئی چیز اگر میری لی جاتی ہے، جس میں ڈیفینیٹلی یہ فائنینشیل کرائم کی بات ہے تو اس میں پیسہ انوالو ہے، تو وہ وہاں پہ وہ سسٹم یا اتنی ہائی لیول کی ٹیکنالوجی نہیں پرووائڈ کی جاتی، اور وہاں پہ وہ سیٹ اپ آپ کہہ لیں یا وہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوتا، تو جس سے یہ جو آپ کہہ لیں کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ اس کو اچیو کر لیتے ہیں. میں اب اس کو آپ کو بتاتا ہوں. جیسے آپ نے کہا کہ جی ایک ہمارے عام سننے والے آدمی کے لیے جو ایک عام آدمی ہے کہ فائنینشیل کرائم ہے کیا اور اس کی کیا ڈیفینیشن ہے. فائنینشیل کرائم کی ڈیفینیشن بڑی سمپل ہے اور بڑی آپ کہہ لیں کہ ایک وسیع ڈیفینیشن ہے اور ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے کہ ہمیں کامن مین ہمارا سمجھ جاتا ہے کہ ایسی جس کو کہتے ہیں نا غیر قانونی طور پر کسی کی پراپرٹی کو آپ نے اپنے نام کروانا، اپنے ذاتی بینیفٹ کے لیے اور ذاتی یوز کے لیے استعمال کے لیے، یہ فائنینشیل کرائم کہلاتا ہے. اب یہ کون کون فائنینشیل کرائم کر سکتے ہیں؟ اس میں انڈیویجول فائنینشیل کرائم کر سکتے ہیں، آرگنائزیشن فائنینشیل کرائم کر سکتی ہیں، اور آرگنائز جو گروپ ہوتے ہیں یہ مطلب کہ کر سکتے ہیں. انڈیویجول ہیں، کارپوریشن ہے اور آرگنائزڈ گروپ ہیں. یہ 3 قسم کے ایسے لوگ ہیں جو سوسائٹی میں ہوتے ہیں، یہ فائنینشیل کرائم کرتے ہیں. اب اس سے افیکٹ کون کون ہوتا ہے؟ وہ بھی انڈیویجول افیکٹ ہوتا ہے، مطلب ایک انڈیویجول دوسرے انڈیویجول کو افیکٹ کر رہا ہے. کارپوریشن افیکٹ ہوتی ہیں، گورنمنٹ اس سے فائنینشیل کرائم سے افیکٹ ہوتی ہے، اور سب سے بڑا جو آپ کی انٹائر جو اکانومی ہے وہ بھی فائنینشیل کرائم سے افیکٹ ہوتی ہے. اب فائنینشیل کرائم ہے کیا؟ مطلب کہ ان لافل کے طریقے سے اس میں ڈیفینیٹلی اس کے جو ایکسٹریم کیسز ہیں وہ رابری بھی ہے، اور اس میں آرم رابری بھی آپ کہہ لیں، مرڈر بھی آ سکتا ہے. مگر جنرل ایک اس کو سمجھنے کے لیے یہ ایک ایسا وائٹ کالر کرائم ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا اور آپ کا پیسہ غائب ہو جاتا ہے، جو پیسے ہوتا غائب ہو جاتا ہے، پیسے سے جڑا ہوا ہے. اس کے بہت سی جو ٹائپس ہیں. سب سے پہلے اس میں فراڈ آتا ہے. فراڈ میں آپ ایک لمبی لسٹ ہے آگے کہ جی کون کون سے فراڈ ہو سکتے ہیں، جس میں آپ کے پاس سب سے جو بڑا فراڈ ہے وہ آپ کا کریڈٹ کارڈ کا فراڈ ہے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ انشورنس کا فراڈ ہے، سیکورٹیز کا فراڈ ہے، بینک آپ کا جو ہے نا کہ جی وہ فراڈ ہے. آئیڈینٹی جو تھفٹ کہلاتا ہے کہ جی جو آپ کی پہچان ہے اس کا فراڈ ہے کہ کس طریقے جاتا ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ جی ہیلتھ فراڈ اس میں شامل ہے کہ یہ تمام وہ قسم کے فراڈ ہیں جس میں امبیزلمنٹ شامل ہے کہ آپ نے ایک جو ایک نقلی چیز ہے اس کو بیچنا ہے یہ کہہ کے، یا اس کو سیل کرنا ہے، یا دوسرے کو شو یہ کرنا ہے کہ اس کی جو ورتھ ہے وہ اصلی سے بھی زیادہ ہے. تو یہ ایک قسم کا آپ دیکھیں کہ جی اس میں کرائم آتا ہے. پھر اسی میں فراڈ کے بعد اس میں سائبر کرائم ہے. ٹھیک ہے، اس میں منی لانڈرنگ ہے، اس میں کرپشن ہے، برائبری اور کرپشن ہے، اس میں ٹیکس اویژن بھی شامل ہے. تو اس کا جو ایک ایریا ہے فائنینشیل کرائم کا وہ ایک بہت وسیع ہے کہ جو اس کو کس طریقے سے وہ کیا جا سکتا ہے. میں اس کو تھوڑا سا اپنے سننے والوں کو یہ بتاؤں گا کہ جی جو 2-3 قسم کے فراڈ ہیں وہ بڑے پاپولر ہیں. ایک تو جو چیک فراڈ ہے. چیک فراڈ کیا ہے؟ یہ بڑا پاپولر ہے. یہ ہے کہ جی میرے اکاؤنٹ میں ایسا ابھی پیسے ہیں نہیں اور میں نے ایک فیک چیک لکھ کے کس کو دے دیا ہے، اور اب جو چیک جس کو میں دے رہا ہوں اس کا اتنا نالج نہیں ہے، اسے یہ پتہ نہیں ہے. وہ سمجھتا ہے کہ جب مجھے چیک مل جائے گا تو جو اس چیک جو مجھے دے رہا ہے اس کا جو بینک ہے وہ ہر صورت میں مجھے یہ پیمنٹ دے گا. تو ایسی بات نہیں ہے ایکچولی. اگر وہ ڈیفینیٹلی اس کا ایک لا بنا ہوا ہے کہ اس کو سزا ہو سکتی ہے غلط چیک دینے پر، اگر اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، اس نے غلط سگنیچر سے چیک دے دیا یا اس کے پاس بیلنس نہیں ہے. مگر وہ اتنا لمبا پروسیس ہے کہ اس میں سالوں سال لگ جاتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب
کیا احتیاط برتنی ہے ہمیں، کیونکہ ہم سب کہیں نہ کہیں اس کا شکار ہوتے ہیں. اگر شکار نہ ہو تو ہمیں ایسے میسیجز، ایسی کالز ضرور موصول ہوتی ہیں، ایسے لیٹرز ضرور موصول ہوتے ہیں کہ جن کا جواب دینے سے بھی آپ مختلف طرح کے نقصان دیکھنے پڑتے ہیں، اور ہمیں بعد میں اندازہ ہوتا ہے. پھر جب ہم کنسرن ڈپارٹمنٹس کے پاس جاتے ہیں تو ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ احتیاط کرنی تھی. تو آپ بحثیت ایکسپرٹ آپ کیا بتانا چاہیں گے کہ ایک عام شخص کو، ایک عام شہری کو کن کن چیزوں کا خیال کرنا ہے تاکہ وہ اس طرح کے مختلف کرائمز سے بچا رہے اور جو اپنا سرمایہ وہ محفوظ رکھے؟ بالکل جی، یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے. میں اس کا 2 طریقے سے آنسر دوں گا. ایک میں جو ہماری ٹیکنالوجی ہے، IT ہے، اس کا بھی ذکر کروں گا کہ وہ کس طریقے سے آج کل ہماری ہیلپ کر رہی ہے اس تمام کرائم سے بچنے کے لیے. مگر میں پہلے انڈیویجول کو، جو آپ نے کہا کہ میں کیا سجیسٹ کرنا چاہتا ہوں، دیکھیے جی، فائنینشیل کرائم کی جو سب سے بڑی ریزن ہے کہ وہ کوئی بھی ہو، وہ چیک فراڈ ہو، وہ آپ کو کہہ لیں کہ جی آپ کی انشورنس فراڈ ہے، آپ کی مورگیج فراڈ ہے، کچھ بھی، اس میں ایک چیز بڑی کامن ہے، اور وہ یہ ہے، یہ انسانی مائنڈ کا ایک پرابلم ہے. بائی ڈیفالٹ اللہ تعالیٰ نے ہمارے مائنڈ میں یہ رکھا ہے کہ ہم ہمیشہ جو ہے بینیفٹ کو، جب ہمیں بینیفٹ زیادہ آفر کیا جاتا ہے، ہاں جی، تو ہم اس کو دیکھتے ہیں، تو ہم پھر رسک کو اگنور کر دیتے ہیں. تو میں اپنے سننے والوں کے لیے یہ کہوں گا کہ جب بھی انہیں کوئی بھی ایسی چیز آفر کی جاتی ہے جس میں انہیں بینیفٹ نظر آئے، اور وہ بینیفٹ ایسا نظر آئے جو مفتہ جس کو کہتے ہیں، مطلب ایک ایسے نظر آ رہا ہو کہ بہت بڑا بینیفٹ ہے، تو وہ پلیز اس چیز کو سمجھ جائیں کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. ہاں جی بالکل، اس میں کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. وہ ان کے ساتھ جو ڈیل پرسن کر رہا ہے یا جو تھرڈ پارٹی ہے وہ ان سے فراڈ کر رہی ہے. انہیں اس کے لیے کوئی سیکنڈ اوپینین لینا چاہیے، ٹائم دینا چاہیے، اور ڈوئل چیک کرنا چاہیے اس میں. دوسری یہ چیز ہے کہ دیکھیں آج کل ہمارے سب کے پاس ہماری انفارمیشنز ہیں، جس میں پن کوڈ ہے، اکاؤنٹ نمبر ہے، شناختی کارڈ نمبر ہے، ہماری والدہ کا نام ہوتا ہے، ہماری پیدائش ہوتی ہے. تو میں اپنے سننے والے کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ پلیز اس کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. یہ بار بار میسج آ رہا ہے کہ کوئی بینک آپ سے، کوئی گورنمنٹ آرگنائزیشن، کوئی انڈیویجول کو یہ رائٹ ہی نہیں ہے کہ وہ آپ سے یہ انفارمیشن پوچھ جائے موبائل فون. ہاں جی، انلیس کہ آپ خود کریڈٹ کارڈ والوں کو جو نمبر دیا ہوتا ہے، یا ڈیبٹ کارڈ والوں کو یا بینک والوں کو آپ کال کرتے ہیں، تو تب وہ آپ سے یہ انفارمیشن پوچھتے ہیں. ادروائز یہ بینکنگ کا، اسٹیٹ بینک کا یہ ایک رول ہے کہ کوئی بینک بھی آپ سے کال کر کے ان کا نہیں انفارمیشن پوچھ سکتا. خاص طور پر برانچ لیول پہ تو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا، ان کا سینٹرل ایک ہوتا ہے. ایک یہ بات ہو گئی. کوئی بھی آپ اپنی انفارمیشن رکھتے ہیں تو اس کو آپ بڑا سیکیور کر کے رکھیں. آپ اپنا پاسورڈ لگاتے ہیں، آپ اپنا پیٹرن سیٹ کرتے ہیں، آپ اپنا اسکرین پاسورڈ لگاتے ہیں جو فیس ان لاک ہے یا پھر فنگر وہ ہے پرنٹ ہے، تو اس کو بڑا آپ سیکیور کریں. ان چیزوں کو آپ کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. ایک اور بڑی مسٹیک ہوتی ہے جو ہم اس کی انفارمیشن ہے کہ جو ہم تھرڈ پارٹی سے پرچیز کرتے ہیں. یہ اب آپ کو سوچنا ہے کہ آپ انٹرنیٹ سے جب پرچیز کر رہے ہیں تو اس کو آپ کس طریقے سے کرنا چاہیے، کیا واقعی آپ کو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ انٹرنیٹ سے جتنی سیل اینڈ پرچیز ہوتی ہے، جب آپ کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ یوز کرتے ہیں، وہ انفارمیشن تھرڈ پارٹی کے پاس آپ جاتے ہیں. اور بہت سی ایسی تھرڈ پارٹیز ہیں جو پن نمبر نہیں مانگتی، وہ صرف آپ سے وہ کا کارڈ ان کو نمبر چاہیے ہوتا ہے یا آپ کی ڈیٹ آف برتھ چاہیے ہوتی ہے، تو اسی سے آپ کی وہ ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے. تو وہاں پہ آپ کیئر کریں، آپ اپنا ایک سیکنڈ اکاؤنٹ بنائیں جس میں کم اماؤنٹ رکھیں اور اس کو ٹرانسفر کریں. ہاں جی، جتنا آپ نے انٹرنیشنل خاص طور پر کرنی ہے. اسی طریقے سے میں یہاں کہوں گا کہ پاکستان میں بھی آج کل کریڈٹ اور ڈیبٹ کارڈ کا بہت سلسلہ ہے. آلدو کہ یہاں پہ جتنے بینکس ہیں ان کی ریکوائرمنٹ ہے کہ جی وہ پن مانگتے ہیں، تو پلیز آپ پن جب اسے ڈال رہے ہیں تو جو آپ کے سامنے کیشیئر ہے یا جو بھی بندہ جس کے سامنے آپ ڈال رہے ہیں، تو ایسا نہیں کہ آپ اس کے سامنے بھی ڈال دیں. تھوڑی سی آپ احتیاط برتیں، اس کو اپنی طرف کریں، اور پن نمبر کو آپ آفن اور اکثر چینج کرتے رہیں، مطلب کچھ عرصے کے بعد چینج کرتے ہیں. روزمرہ کی زندگی میں جو ہمارے مختلف معاملات ہیں، خاص طور پہ فائنینشیل کرائم سے جڑے ہوئے، سائبر کرائم سے جڑے ہوئے، موبائل فون پہ جو مختلف مسائل ہمیں آتے ہیں، موبائل بینکنگ کے مختلف مسائل آتے ہیں، ہمیں وہاں پر کیا کیا احتیاط کرنی ہے. بہرحال ایک انڈیویجول کو، ایک عام شخص کو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کس طرح سے اس کا جو موبائل فون ہے، جہاں اس کے لیے ایک بہت بڑی رحمت ہے وہیں زحمت بھی ہے، کیونکہ آپ جب بہت ساری معلومات شیئر کر دیتے ہیں، اور ہم انجانے میں جو چیز میں سمجھتا ہوں انٹرنیٹ پہ چلی گئی، کسی بھی طرح سے آپ پاسورڈ لگا لے ہیں تو وہ پبلک ہو گئی. جی بالکل، آپ نے اسے محفوظ کرنا ہے. اور کسی بھی طرح سے، اور سائبر سیکیورٹی ایکسپرٹ سے کہتے ہیں کہ آپ اپنی معلومات جو ہیں، ضروری معلومات کس سے شیئر مت کریں. اپنے پاسورڈز کو مہینے میں کم از کم ایک دفعہ ضرور چینج کریں. اپنے ATM پاسورڈز کو چینج کریں، کیونکہ وہ چیزیں ہیں جو کس نہ کس طرح سے آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں. اسی پر ہماری آج گفتگو رہی. پروگرام آپ تک پہنچائے تھے پروڈیوسر منیب بخش ملک اور کامران طارق. ڈاکٹر عبدالرشید صاحب، آپ کا بہت شکریہ پروگرام. بہت شکریہ. سامعین، آج کا پروگرام آپ نے سنا، گفتگو آپ نے سنی، اور بہت اہم گفتگو رہی. پروڈیوسر منیب بخش ملک اور کامران طارق کو دیں اجازت. اللہ حافظ.